بارے الواسطہ محمد والے محمد کا ان تمام ماتم کرنے والوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھ انہیں کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے ان کے بازوؤں میں قوت حیدری عطا فرما ایک دعا کے لیے کہا گیا ہے میر ہادی علی موسوی بارِ الٰہی شہزادِ خاسم کے صدقے میں بی بی سکینہ بنت الحسین کے صدقے میں میر ہادی علی موسوی اور ہمارے نوح خان میر آصف علی ہمارے صدر میر مختار علی زوار کی صحت کاملہ عاجل عطا فرما ایک دو مجالسوں کا اعلان ہے 26 محرم عزا خان زہرہ میں غضنفر عباس صاحب کے مجلس میں برسوں سے انجمن معصومین سینہ زنی کرتی ہے تمام ماتم داروں سے گزارش ہے کہ اس میں شرکت کرے 28 محرم شب کے 7 بجے کومٹ واڑی بیدار صاحب نندوار ہے شب کے